اور جہنم سے اپنے آپ کو بچا لو, جنت کے وارث بن جاؤ, جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچا لو. یہ پسینہ کچھ نہیں, قیامت کے دن پسینہ بہے گا تو لوگ اپنے پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے, جہنم میں جل رہے ہوں گے, چمڑی جل جائے گی, ریزہ ریزہ ہو جائے گی, موت مانگیں گے تو وہاں موت بھی نہیں ملے گی, اور کہیں گے اللہ موقع دے ہم توبہ کر لیں گے, ہم معافی مانگ لیں گے. نوجوانوں, چہروں پہ داڑیاں رکھو, کپڑے ٹخنوں سے اوپر کرو, پانچ وقت کے نمازی بن جاؤ, عقیدہ تو ہی اختیار کر لو, ورنہ کل کو پچھتاؤ گے. پتہ نہیں جوانی میں موت آ جائے گی, ویلنگ کرتے کرتے موت آ جائے گی, قبر میں کیا جواب ہوں گے, سانپ بچھو کاٹنے والے ڈسنے والے کیا حساب کتاب ہوگا. ستر ستر گز ہاتھ قبر پیچھے جاتی ہے, اتنی خطرناک سزا. او اللہ سے معافی مانگے, توبہ کرے, استغفار کرے, رب کے ڈر سے, اللہ کے ڈر سے ریاکاری نہیں, اللہ کے ڈر سے آنکھوں سے آنسو بہا لے, آنکھوں سے آنسو بہا لے.